سلام جی, آپ کی فلم عاشقی کے ایک کردار جو ہمارے کافی اچھے احباب دوست ہیں اور آج وہ انہیں گلوبل پرسنالٹی آف بالی ووڈ کا ایوارڈ مل رہا ہے, گریٹ مسٹر ٹم اولٹرز بھی یہاں پر آئے ہوئے ہیں اور میں چاہوں گا انہیں اسٹیج پر بلانا چاہوں گا اور ان دو دوستوں کے خوبصورت سنگم کو میں بلانا چاہوں گا. بہت سے بہت آپ آگے ہو جائے صاحب کو دیکھ کر کے عاشقی کے دن یاد آ جاتے ہیں اور میں چاہوں گا زوردار تالیوں سے سواگت کریں. ٹام صاحب ہمارے بیچ ہیں اور یہ ایک بہت بڑی بات ہے کہ وہ ایک فارن کے آرٹسٹ ہوتے ہوئے بھی وہ ہندوستانی لینگویج بھی اتنا زبردست کمانڈ رکھتے ہیں, بہت اچھی اردو بولتے ہیں. ایک بار زوردار تالیاں, تالیاں زوردار ہونی چاہیے. وہ ہمارے مہمان ہیں آج کے. میں بہت تہ دل سے سواگت کرتا ہوں ٹام صاحب آپ کا. یو آر موسٹ ویلکم سر. اینڈ ہمارے بیچ آمود شرما جی بیٹھے ہوئے ہیں, ہمارے ایئر انڈیا کے ڈائریکٹر صاحب ہیں. ہمارے بیچ ایس پی چودھری صاحب ہیں جو ہمارے انڈسٹری کے بہت بڑے پروڈیوسر صاحب ہیں اور بہت سارے بڑے بڑے ہمارے مہمان آئے ہوئے ہیں. میں آپ سب کا سواگت کرتا ہوں آر کے ایچ آئی وی ایڈس کی طرف سے, فاؤنڈیشن کی طرف سے, اور پروگرام کو آگے بڑھایا جائے بھائی. ہاں تھینک یو, تھینک یو سو مچ, بہت خوشی. دوستو ہم جب عاشقی فلم کی شوٹنگ کر رہے تھے اوٹی میں, میں نے جب پہلی مرتبہ کمار سانو کی آواز سنی تو میں نے مہیش بھٹ اور مکیش بھٹ سے کہا کہ کشور جی کے بعد اگر کسی کی آواز میں دم ہے تو کمار سانو صاحب کی آواز میں, اور وہ آپ کے میوزک میں بالکل وہ آپ چھا گئے, وہ چھا گئے, وہ فلم جو ہے وہ امر ہو گئی آپ لوگوں کی بدولت. بہت بہت شکریہ. میں ہمیشہ کہتا ہوں دوستوں کی ٹام اولٹرز صاحب اس ملک ہندوستان کے لیے مثال ہے. میں جب پونے فلم انسٹیٹیوٹ میں وزٹنگ فیکلٹی بن کر کے گیا, جب میں مسٹر اولٹرز صاحب سے ملاقات ہوئی, مجھے آج بھی یاد ہے جب مجھ سے کہا گیا کہ مسٹر ٹام اولٹرز صاحب سے آپ اردو زبان کی نمائندگی کرنے والے ہیں, تو میں نے کہا مسٹر اولٹرز صاحب, تو مجھے یہ کہا گیا کہ آج کی تاریخ میں ہندوستان کے وسیلے میں اگر کوئی عظیم شخصیت ہے جو باہر سے آ کر ہمارے ملک ہندوستان میں ہندی اور اردو زبان کی عالمی مقبولیت کا معیار رکھتا ہے, تو وہ ٹام اولٹرز صاحب ہی ہو سکتے ہیں. میں انہیں مولانا کہوں یا میں انہیں سردار فلم کا لارڈ ماؤنٹ بیٹن کہوں, میں انہیں مولانا کہوں یا میں انہیں سردار فلم کا لارڈ ماؤنٹ بیٹن کہوں یا میں نے جناب سچن تندولکر صاحب کا انٹرویو لینے والا انگلش کا مقبول کمنٹیٹر کہوں, دوستو یا وہ عظیم شخصیت ہے جو شملہ اور نینی تال کی حسین وادیوں سے نکلتا ہے اور ان کی عظیم شخصیت میں زندگی محبت بن کے شایع فرماتا ہے. اور دوستو جب بھی میں پدم شری ٹام اولٹرز صاحب کو اپنی نور نظر سے دیکھتا ہوں تو خدا بھی مجھ سے یہ کہتا ہے یہی وہ شخص ہے جو سجدہ پرارتھنا پریئر اور ارداس کو ساتھ میں رکھ کر اس سیکولر ہندوستان کا محبت غزل بنتا ہے. سر یہ اس مولوی صاحب کی روایت ہے میرے زبان پر, یہ موضوع میں نے آن دی اسپاٹ آپ کی شخصیت کے لیے کریٹ کیا ہے. سحر میں آفتاب ہوں, شب میں مہتاب ہو, محبت کرنے والوں کے لیے عشق کا شبنمی بھرا گلاب ہو, دوستو میں اپنے آپ میں انقلاب ہو, مت لگنا مجھ سے دوستو, میں زندگی کے ہر سوال کا مکمل جواب ہوں.